بسم اللہ الرحمن الرحیم گلگت بلتستان 11 سالہ بچی زیادتی کے بعد قتل گلگت بلتستان میں 11 سالہ بچی کو زیادتی کے بعد قتل کر دیا گیا نیوز کے مطابق واقعہ گلگت بلتستان کے ضلع ازر میں پیش آیا پولیس کا کہنا ہے کہ واقعہ کی اطلاعات ملنے پر نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی گئی ہے پولیس کا بتانا ہے کہ شک کی بنیاد پر 3 افراد کے نمونے لے کر ڈی این اے کے لیے بھیج دیے گئے ہیں اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا شکریہ